بسم الله صفائے قرآن پہ ابل پہ لکھا تھا بسم الله صفائے صفائے قرآن میں ابل پہ لکھا يا رب تو جو حریان میں میری شان دکھا دیتا ہے یا رب تو جو حریان میں میری شان دکھا دیتا ہے تیری قدرت کا پتا دیتا ہے دادی تیری تقدیر کے گنگا